وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا جدال في الحج، وما تزودوا فإن خير الزاد التقوى. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: الحج المبرور ليس له الجزاء إلا الجنة. قالوا: ما بر الحج يا رسول الله؟ قال: إطعام الطعام وطيب الكلام، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. آپ لوگ تھوڑا تھوڑا قریب آ جائیں، جو یہ فاصلہ مٹا دیں، آگے آ جائیں. جوان آدمی ٹیک چھوڑ دیں، بوڑھا ضعیف آدمی ٹیک لگا لے، کوئی بات نہیں، لیکن جو ٹھیک ٹھاک لوگ ہیں ٹیک نہ لگاؤ، ذرا سیدھے ہو کے بیٹھو. اللہ کی بات کو ادب سے، دھیان سے، توجہ سے سننا. معلومات میں اضافہ نہیں، وہی باتیں ہیں جو سنی سنائی ہیں، لیکن دھیان سے سننے سے دل پہ اثر ہوتا ہے، بے دھیانی سے سنیں تو وہ اوپر سے نکل جاتا ہے. اس وقت ہم 124,000 انبیاء علیہ السلام کی بنائی ہوئی، بتائی ہوئی ترتیب پر چلتے ہوئے منا کے پہاڑوں میں آ گئے. جیسے ابھی بھائی جنید کہہ رہے تھے، جو حکم دیکھا جاتا ہے کہ حکم کیا ہے، سمجھ میں آئے یا نہ آئے، کپڑے اتار کے دو چادریں پہنو. حالانکہ آپ اگر ہم اپنے لباس میں ہوں تو آسانی رہے، اب کسی کو تہمت باندھنے کا طریقہ نہیں آتا، کسی کو اوپر کی چادر سنبھالنا نہیں آتا، کبھی تہمت ڈھیلا ہو رہا، کبھی چادر گر رہی، کسی نے وہ اس کو گانٹھیں دی ہوئی ہیں، کسی نے اس کو ویسے چھپکایا ہوا ہے، تو کیا کہیں گے کہ بھائی اللہ کا امر ہے اور امر کو ویسے ہی پورا کیا جاتا ہے جیسے کہا جاتا ہے، اس میں اپنا اختیار نہیں ہے، اس میں اپنی تدبیر نہیں ہے. چھری بکرے کے سینے میں گھونپ دی جائے تو خون اس کا بھی نکل جائے گا، لیکن کوئی اس کے سینے تو اللہ نے صرف ہمیں نہیں، سارے نبیوں کو یہاں پہنچایا. یہ تھوڑا آگے ہمارے مسجد خیف ہے، آج سے 14 صدی پہلے اسی وقت میں ہمارے نبی کا خیمہ بھی لگا ہوا تھا، اور 1,00,000 کے قریب انسان آپ کے دائیں بائیں تھے. آپ کا خیمہ چمڑے کا تھا، سرخ چمڑے کا خیمہ آپ کے لیے لگایا گیا تھا، اور آپ کے دائیں طرف مکے کے لوگوں کو حکم دیا گیا خیمے لگاؤ، اور آپ کے بائیں طرف مدینے کے لوگوں کو حکم دیا گیا خیمے لگاؤ. آپ کے سیدھے ہاتھ مہاجرین کے خیمے تھے، اور آپ کے الٹے ہاتھ انصار کے خیمے تھے. ان پہاڑوں نے نبیوں کو دیکھا، صحابہ کو دیکھا، اللہ کے بڑے محبوب مقرب بندوں کو دیکھا، بندیوں کو دیکھا. ذرا سے شک پر جیلوں میں ڈال دیتے ہیں، قتل کر دیتے ہیں. تاریخ بھری پڑی ہے کہ وفاؤں بھری زندگی میں ذرا سا شک ہوا بادشاہوں کو سولیوں پہ لٹکا دیا. تاریخ مسلمانوں کی بھی، غیر مسلموں کی بھی تاریخ بھری پڑی. تو بادشاہوں کا دستور یہ ہے، جس کو نہ جو نافرمانی کرتا ہے اسے دھکا دے دیتے ہیں، اسے اپنے سے دور کر دیتے ہیں. اور ہمارا اپنا نظام بھی یہ ہے جو ہمارے مزاج پہ نہیں چلتا، سگا بھائی کیوں نہ ہو تو آنا جانا بند ہو جاتا، میل ملاقات بند ہو جاتا. آگے بچوں کو بھی کہہ دیا جاتا ہے اس کے گھر نہیں جانا،
یہ ہمارے ماحول کی چیز ہے, میں کوئی نئی چیز نہیں بتا رہا ہوں. ایک واحد اللہ ہے جس نے 100 سال میری نافرمانیوں کو دیکھا, میرے گناہوں کو دیکھا, میری جرتوں کو دیکھا کہ میں نے اللہ کو کیسے کیسے للکارا, کیسے کیسے اندھیرے اجالے میں اپنی منہ کالے کیے, زبان گندی کی, آنکھوں کو گندا کیا, ہاتھوں کو گندا کیا, پاؤں کو غلط استعمال کیا, پیسے کو غلط استعمال کیا, رونے رونے کو داغدار کر دیا, تن ہما داغ داغ شد, گناہوں سے سارا تن داغ داغ ہوا. میں حیران ہوں پھر اللہ نے ہمیں کیوں بلا لیا, اس ہمیں دھتکار دیتا, دفع ہو جاؤ, تم اس قابل ہی نہیں ہو کہ میرے دربار میں بلائے جاؤ, یہ کیوں بلا لیا. سگی اولاد کو دھتکار دیا جاتا ہے, روزانہ اخباروں میں آق نامے لکھے ہوتے ہیں, میں نے آق کر دیا, روزانہ اخبار بھرے پڑے ہوتے ہیں. اور پھر میں اس سے حیران ہو رہا تھا کہ اللہ کو تو ہماری ضرورت بھی کوئی, یہ مینا کی وادی میں ایک بھی حاجی نہ آئے تو اللہ کے دربار میں, اللہ کی شاہی میں کوئی کمی تو نہیں آئے, اور جتنے موجود ہیں اس سے 10 گنا 1000 گنا ہو جائیں تو اللہ کی بادشاہی میں زیادتی کوئی نہیں ہوتی. اللہ کا حرم بھرا پڑا ہے طواف کرنے والوں سے, اس سے اللہ بڑا تو نہیں ہو گیا, اور ایک بھی طواف کرنے والا باقی نہ بچے تو اس سے اللہ چھوٹا تو نہیں ہو جاتا. انا اغنى الشركاء عن الشرك والله الغني وانتم الفقراء, میرے بندو تمہارا رب بہت غنی ہے اور تم سارے فقیر ہو. اور پھر ایک حدیث میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, میرے بندو تم انسان, جنات, زندہ مردہ, مرد عورت, بوڑھے جوان, چھوٹے بڑے, خشک تر, اگلے پچھلے, نئے پرانے, کوئی شک نہیں چھوڑی, تم سارے سجدے میں پڑ جاؤ تو میری بادشاہی میں ایک ذرہ کے برابر اضافہ نہیں ہوتا. ما زاد فی ملکی شیء. پھر دوسری جہت سے اللہ فرماتا ہے, تم سارے اگلے پچھلے, نئے پرانے, اول آخر, زندہ مردہ, بوڑھے جوان, مرد عورت, خشک و تر, سب میرے نافرمان بن جاؤ تو میری بادشاہی میں ذرہ برابر کمی نہیں آتی. جو اتنا بے نیاز ہو وہ نافرمانوں کو کیوں بلاتا ہے؟ کیا ظرف ہے میرے اللہ کا, کیا ظرف. عبیدی یبارزوننی فی العفائی, میرے بندے بڑے بڑے گناہ کر کے مجھے للکارتے ہیں. وانا اطلعہم فی مضاجعہم کانہم لم یعصونی, اور میں انہیں رات کو ایسی نیند سلاتا ہوں جیسے سارا دن انہوں نے میری کوئی نافرمانی کی ہی نہ ہو. تو بھائیو, سب سے پہلے تو ہم سب مرد عورت اللہ کا شکر ادا کریں, کہاں ہم اور کہاں یہ نکہتِ گل, نسیم صبح تیری مہربانی, کہاں منا. یہ سامنے اللہ کے نبی کا خیمہ لگا ہوا تھا, یہ سامنے مسجد خیر, اور ادھر یہ رائٹ سائڈ ہے مسجد خیر کی, تو ادھر پتہ نہیں یہاں وہ بکر کا خیمہ لگا ہو, یہاں عثمان کا خیمہ لگا ہو. مہاجرین کے خیمے ادھر تھے, انصار کے خیمے ادھر تھے, مکے کی سائڈ انصار کے خیمے, منا کی سائڈ مہاجرین کے خیمے. ہمیں اللہ نے کیوں بلایا؟ میں تو نس نس میں نافرمانی رچی ہوئی, تو ہم تو اس قابل نہ تھے کہ اس یہاں آتے. مکے کی ہر شہر تو وہی کھڑے ہیں, ان پہاڑوں کا تو کچھ نہیں بدلا, یہ تو ویسے ہی کھڑے ہیں. انہوں نے 14 صدی کے ہر قافلے کو آتے دیکھا ہے, 14 صدی کے ہر آنے والے مسافروں کو, حجاج کو دیکھا ہے, ان کا سسکنا, رونا, تڑپنا ان پہاڑوں کے سامنے ہے.
اور ہمارا ہنسنا لا یعنی غفلت، وہ بھی دیکھا ہے کتنی آسانیاں سہولتیں. تو بھائیو پہلا ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. تو اس نے ہمیں بلایا ہے، بلایا ہے. آدمی خود آ سکتا اپنی طاقت کے آ سکتا؟ میں انیس سو اور 91 میں حرم شریف سے نکلا، ایک جگہ میرا بیان تھا، تو جہاں یہ مکہ ٹاور ہے یہاں ٹیکسی سٹینڈ تھا، سامنے سڑک تھی، وہاں سے میں نے ٹیکسی دی، مسفلا کی طرف جا رہا تھا، تو عرب تھا گاڑی چلانے والا. جو سامنے سے حاجی گزرے اس کو موٹی گالی دے، بڑی غلیظ گالی دے. وہ میرے لباس سے وہ مجھے پاکستانی سمجھ کے مطمئن تھا کہ اس کو عربی نہیں آتی، لہذا وہ بہت بدتمیزی کا مظاہرہ کر رہا تھا. تو مجھے خیال آیا کہ مجھے اس کو دعوت دینی چاہیے، کوئی اس کو سمجھا دوں گا یہ اللہ کے مہمان ہیں، ایسی زبان استعمال نہ کرو. تو میں نے اس سے ایک دم عربی میں گفتگو شروع کی تو تھوڑا ہل گیا، اس کو پتہ چل گیا بھائی اس کو سارا پتہ چل رہا تھا. تو میں نے اس سے تھوڑی آخرت کی بات شروع کی تو وہ مجھ سے کہنے لگا مجھے دین کی کیا دعوت دیتے ہو، مجھے 10 سال ہو گئے میں نے بیت اللہ کی شکل نہیں دیکھی. مجھے یہ خیال آیا کہ یہ بدو ہوگا کسی گاؤں دیہات کا جو حج کے سیزن میں کمائی کرنے آ گیا تو نہیں بیت اللہ گیا. تو میں نے کہا تم باہر سے آئے ہو حج کے سیزن کے لیے؟ کہنے لگا نہیں میں مکے میں رہتا ہوں، مکی ہوں، میری 2 بیویاں ہیں، 10 برس سے میں نے حرم کے اندر قدم نہیں رکھا. تو میں ایک دم چپ ہو گیا صدمے کی وجہ سے. تو وہ مجھ سے کہنے لگا پریشان ہو گئے ہو؟ پریشان نہ ہو، مکے میں ایسے بے شمار لوگ جنہوں نے سالہا سال سے بیت اللہ کی شکل بھی نہیں دیکھی. تو جنہیں وہ نہیں بلاتا انہیں اپنے پڑوس میں رہ کر بھی نہیں آنے دیتا. اور ہمیں اس نے کہاں سے بلایا؟ جہازوں پہ چڑھایا، گھر چھڑوائے. کوئی خوبی تو نظر نہیں آتی کہ جس وجہ سے ہم بلائے گئے ہوں. جاننے والوں کو ہی کارڈ بھیجا جاتا ہے، یہ تو اللہ کا بلاوا ہے. تو بھائیو بہنوں ہم سب پہ شکر واجب ہے کہ یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے ہمیں بلایا ہے. میں نے گزشتہ رات بھی بات کی تھی، اس کو پھر دہراتا ہوں، ضروری ہے. حج کا احرام باندھنے کے بعد اللہ 3 چیزوں کا مطالبہ کرتا ہے. فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. میرے بندو جب احرام باندھ لو تب یہ احرام کی پابندیاں اگرچہ ظاہری طور پر حج سے متعلق ہیں لیکن 3 چیزوں کا مطالبہ موت تک تم سے کرتا ہوں. لا رفث، زبان کے غلط استعمال سے توبہ کر، مرتے دم تک اپنی زبان کو غلط استعمال نہ کرو. آپ نے حضرت معاذ بن جبل سے فرمایا معاذ تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں. سارے دین کا خلاصہ؟ کہا جی کیا ہے؟ تو مجھے دیکھیں آپ نے ایسے کیا، فزیکلی کر کے دکھایا، یعنی فرمایا زبان پہ قابو پاؤ، یعنی فرمایا کیوں کیا. معاذ وہ شخص ہیں جن کے ہاتھ میں قیامت کے دن علماء کا جھنڈا ہوگا، تو ان کو ایسے سمجھایا جیسے بچے کو سمجھایا جاتا ہے. ایسے کیوں کیا کہ دین کا مشکل ترین کام ہے اس زبان پہ قابو پانا. تو معاذ کہنے لگے یا رسول اللہ زبان پہ پکڑ ہوگی،
تو آپ نے فرمایا معاذ کیا کہتے ہو؟ سب سے زیادہ جہنم میں دھکا دینے والی زبان ہے. تو اللہ کا ہم سے مطالبہ ہے جب تم اس پاک وادی میں آئے ہو تب اس زبان کی وَإِذَا تَصَابَّتْ أُمَّتِي سَقَطَتْ مِنْ عَيْنِ اللَّهِ، جب میری امت گالیاں نکالنا شروع کرے گی تو اللہ کی نظروں سے گر جائے گی. ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے گالیاں نکالتے ہیں. او ہو، کوئی اگر بیت اللہ کو توڑنے جائے تو آپ لوگ کیا کرو گے؟ اس کی بوٹی بوٹی کر دو گے. بیت اللہ کو گرا رہا ہے. کسی مسلمان کو ماں بیٹی کی بہن کی گالی دینا یہ بیت اللہ کو توڑنے سے بڑا جرم ہے. کہ بیت اللہ پتھروں کی عمارت ہے اور مسلمان کا دل ایمان سے بھرا ہوا ہے جس میں اللہ ہے. موسیٰ علیہ السلام سے ان کی قوم نے پوچھا تیرے رب کا کوئی گھر ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ تیرا رب زمان و مکان سے پاک ہے، لیکن جو دل گناہوں سے پاک ہوتا ہے وہ میرا گھر بن جاتا ہے، میں اپنے بندے کے دل میں بس جاتا ہوں، وہ میرا عرش بن جاتا ہے. تو یہ ایک مطالبہ ہے زبان پہ قابو، صرف احرام تک نہیں، پوری زندگی، ساری زندگی سہتے رہو، چپ رہو. چپ رہنے میں بھی بڑا مزہ ہے، جواب دینے کا بھی ایک مزہ ہے، وہ وقتی سا ہوتا ہے. چپ رہنے کی ایک تکلیف ہے، وہ وقتی ہوتی ہے، لیکن اس پر جو آگے مٹھاس اور ٹھنڈک اللہ دیتا ہے، شہد بھی کیا چیز، رس گلے اور رس ملائیاں بھی کیا چیز ہیں. پی جا ایام کی تلخی کو بھی ہنس کے ناصر، غم کے سہنے میں بھی قدرت نے مزہ رکھا. چپ اوہ نہ کر لبوں کو سی، عشق ہے دل لگی نہیں، سینے پہ تیر کھائے جا، آگے قدم بڑھائے جا. تو یہ ایک مطالبہ ہے تمام مردوں عورتوں سے جنہوں نے احرام باندھا ہے، لا رفث، تالا لگا لو، خیر کی بات کرو، شر کی بات. ہنسی مزاح منع نہیں ہے، وہ تو انسانی فطرت، اس سے کیسے روکا جا سکتا. اللہ کے نبی ہنستے بھی تھے، مزاح بھی کرتے تھے، صحابہ آپ کے سامنے لطیفے بھی سناتے تھے، آپ بھی اس سے خوش ہوا کرتے تھے، ہنسا کرتے تھے. دل آزاری منع ہے، بے اکرامی منع ہے، کسی کی پگڑی اچھالنا منع ہے، کسی کو بے عزت کرنا منع ہے. اسلام تو ہمیں اوروں کے الزام بھی اپنے اوپر لینے کا سبق دیتا ہے. زبان پہ قابو، لا رفث. دوسرا مطالبہ ہے ولا فسوق، ولا فسوق. تمہاری زندگی میں جتنے کبیرہ گناہ شامل ہیں انہیں نچوڑ دو، آج دھو دو، اپنی زندگی سے نکال دو. عبادت کی سستی ہے، توبہ کرو. معاملات کی سستی ہے، توبہ کرو. اخلاق کی سستی ہے، توبہ کرو. معاشرت میں سستی ہے، توبہ کرو. بندوں اور تمہارے درمیان معاملات خراب ہیں تو اس کو بھی ٹھیک کرو. تمہارے اور تمہارے رب کے درمیان معاملات خراب ہیں تو اس کو بھی ٹھیک کرو. خلوت و جلوت کو اللہ سے آباد کر دو، لا فسوق. صرف حج کا مطالبہ نہیں، حج میں خاص طور پر ہے، اور موت تک کا مطالبہ ہے کہ اب ہماری تمہاری دوستی ہوگی، ہم نے تمہیں اپنے گھر بلایا ہے، تو میرے گھر آنے کے بعد تم مجھ سے بے وفائی نہ کرو. اور عاشقانہ انداز میں بلائے، اگرچہ ہمارے انداز عشق نہیں ہے، لیکن حج کا مطلوب اصل میں عشق ہی ہے، اس لیے ہمیں عاشقانہ لباس پہنا ہے. زیب و زینت عاشق نہیں کیا کرتے، عاشق جو ہوتے ہیں
اس زیب و زینت سے بیزار عاشقوں میں عشق کماں میں دل رکھیں وانگ پہاڑوں ہو سہ سہ بدیاں ہزار غلام میں کر جانے باغ بہاراں ہو منصور جے چکسولی دتے جڑے واقف کل اسراراں ہو سجدیوں سر چائیں نہ باہو تھوڑے کافر کہن ہزاراں ہو عاشق سوئی حقیقی جڑا قتل معشوق دے منے سر نو جوڑے تمو نہ موڑے پویں سو تلواراں کھنے سچا عشق حسین دا باہو سر دتے تراز نہ بننے. یہ عاشقانہ انداز ہے. زیب و زینت بیوی کو بھی نہیں دیکھ سکتے, خوشبو کے غریب نہ دیوانے بنو مستانے بنو, ڈھونڈو اپنے رب کو پاگلوں کی طرح, تیرے کوچے اس بہانے مجھے دن سے رات کرنا, کبھی اس سے بات کرنا کبھی اس سے بات کرنا. یہ اللہ کو پا لینے کا سفر ہے. لا الہ الا اللہ کلمہ معرفت ہے, اللہ کی پہچان کلمے سے. نماز اس کلمے کو تعلق سے بدلتی ہے, زکوٰۃ اس تعلق کو محبت سے بدلتی ہے, روزہ اس محبت کو عشق سے بدلتا ہے, اور حج پھر عاشق کا سفر ہے معشوق کو ڈھونڈنے کا اور پا لینے کا. اس لیے طواف ہے, پھیرے لگ رہے ہیں, پھیرے لگ رہے ہیں, کپڑے اترے ہوئے ہیں. کہتا ہے لاہور کراچی کی مسجد میں جاؤ تو اچھے کپڑے پہنو, خذوا زینتکم عند کل مسجد, اچھے کپڑے پہنو, بدبودار نہ ہو, صاف ستھرے ہو کر جاؤ. ادھر بلاتا ہے تو اللہ کے نبی سے پوچھا گیا ای الحاج افضل, یا رسول اللہ سب سے اچھا حاجی کون ہے؟ الشیخ الطفل, جس کے سر میں مٹی پڑی ہوئی ہو, بال بکھرے ہوئے ہوں اور جوئیں اس کے سر سے گر رہی ہیں. جو مارنے کا بھی حکم نہیں, اگر جوئیں پڑ جائیں تو جوئیں مارنے کا حکم نہیں. اب ہمارا احرام تو ہوتا ہے دو دن کا, وہ جو لوگ احرام باندھتے تھے اور پھر پیدل چل کے آتے تھے تو دو دو ہفتے کا احرام ہوتا تھا, بڑے بڑے بال ہوتے تھے, مٹی گرد و غبار جوئیں جنم لیتی تھیں. تم مارنا نہیں ہے, خارش برداشت کرو. شیخ الطفل جو بالکل دیوانہ ہو, مستانہ ہو, مجنونانہ ہو, وہ سب سے بہترین حاجی. کیوں؟ کہ اس میں عاشقی کا رنگ زیادہ ہے, اس میں دیوانگی کا رنگ زیادہ ہے. ایک لڑکی بیت اللہ کا طواف کر رہی تھی, وہ کہہ رہی تھی اب الحب ان یخفا فکم قد قتمت فاصبح عندی قد اناق وتنبع, محبت سے بہت اپنے آپ کو بچایا اور محبت نے خیمے گاڑ ہی دیے تو دل پہ قبضہ جما ہی لیا اور مجھے کسی کا دیوانہ بنا ہی دیا, نہ مجھے اپنا چھوڑا نہ کسی اور کا چھوڑا. تو جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ ساتھ طواف کر رہے تھے, انہیں جب یہ شعر سنے تو انہوں نے کہا لڑکی تو بہت بے ادب ہے, بیت اللہ میں ایسے شعر پڑھتی ہیں. تو اس نے پھر شعر پڑھا لولت تو قالم احجر عن طیب الوصن, جنید غلط نہ سمجھ میری بات کو, رات کے اندھیروں میں اللہ کے گھر کے طواف عشق ہی کرواتا ہے, تجھے اتنا بھی نہیں پتا میں کس کے عشق میں کہہ رہی ہوں. تو جنید رحمت اللہ علیہ ذرا چھٹکے سنبھلے کہ یہ لڑکی تو کچھ اور ہے. پھر اس لڑکی نے کہا جنید کس کا طواف کر رہے ہو؟ تو اس نے انہوں نے فرمایا بیت اللہ کا. تو وہ ہنسنے لگی اور یوں آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور کہنے لگی یا اللہ تیرے بھی بندے کیسے دیوانے ہیں, تجھے چھوڑ کر پتھروں کا طواف کرتے ہیں, تیری بجائے پتھروں کا طواف کرتے. تو جنید فرماتے ہیں میں غش کھا کے گر گیا اور پھر مجھے اندازہ ہوا کہ وہ کس مقام کی بچی تھی, میں اس کو غلط سمجھا تھا. تو حج کا سفر اصل تو اللہ کو ڈھونڈنے کا سفر. اب یہ
یہ حج ٹور والوں نے سہولتیں دینے کے چکر میں سارا حج لڑائی بنا دی، ہمیں یہ نہیں ملا، ہمیں وہ نہیں ملا، ہمیں یہ نہیں دیا گیا، ہمیں وہ نہیں دیا گیا، وہ اصل جو تصور تھا وہ ختم ہی ہو کے رہے. کھانا ایسا خاص، بس ایسی خراب تھی، جگہ اتنی تنگ تھی، ہوٹل اچھا نہیں تھا. جس رب نے بلایا تھا کہ آ تیرا میرا کچھ تعلق ہو جائے، وہ تو محوی ہو گیا، بھول بھلیاں ہو گیا. تو بھائیو، کل ہماری اللہ کے دربار میں پیشی ہے، بہت بڑا دربار ہے، بہت بڑا دربار ہے. جتنے بھی گناہ ہیں نا، کل اللہ سے مانگ لو. کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے عرفہ کے دن، میرے بندو آج جتنے گناہ لے کر آؤ جتنے بارش کے قطرے ہیں، ہم اتنے کر سکتے ہیں؟ اتنے گناہ لے کر آؤ جتنے ریت کے ذرے ہیں، اتنے کوئی کر سکتا؟ اتنے گناہ لے کر آؤ جتنے درختوں کے پتے ہیں، اتنے گناہ لے کر آؤ جتنے گردش ایام میں، جب سے ٹائم شروع ہوا، ٹائم اربوں سال پہلے ٹائم شروع ہوا، اس دن سے آج تک جتنے دن رات بنے ہیں اس کے برابر گناہ لے کر آؤ، اس سارے کے مجموعے کے برابر گناہ لے کر آؤ. آج میں معاف کرنے کے لیے آیا بیٹھا ہوں، تمہارے دو بول کا منتظر ہوں گا کہ تم کو یا اللہ معاف کر، میں سارے ہی معاف کروں. تو اللہ کا دوسرا مطالبہ ہے گناہ چھوڑ. اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ فرشتہ بن جائے گا، اس سے پھر بھی ہو جائے گا، نیک آدمی سے بھی گناہ ہوتا ہے، لیکن وہ گناہ کر کے پچھتاتا ہے، روتا ہے. اور عادی نافرمان سے بھی گناہ ہوتا ہے، وہ اکڑتا ہے، دلیر ہوتا ہے، دونوں میں یہ فرق ہو جاتا ہے. اس لیے علماء کہتے ہیں نیک لوگوں کی کمیاں نہ پکڑو، نیک لوگوں کی کمیاں نہ پکڑو. کیوں کہتے ہیں؟ صحابہ کے بارے میں زبان بند رکھو. خود اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوهم غرضا من بعدی، کہ میں تمہیں اللہ سے ڈراتا ہوں، میرے صحابہ کے بارے میں کبھی بات نہ کرنا، ان کو کبھی تنقید کا نشانہ نہ بنانا. وہ فرشتے نہیں، انسان، ان سے خطائیں ہوئی ہیں، لیکن ان کی خطاؤں پہ گفتگو نہ کرنا، ورنہ اللہ تمہیں پکڑ لے گا. نیک لوگوں کی تو نیک لوگوں کی بات ہے، بدکار کی کمی کو دیکھ کر بھی اسے حقیر نہ سمجھو کہ پتہ نہیں کب توبہ کی توفیق نصیب ہو جائے، کب بخشا جائے. یہ جنید جمشید کو ایک دفعہ میں نے، مجھے یاد نہیں میں کہاں بیٹھا تھا، تو سامنے ٹی وی چل رہا تھا، میں اس کو جانتا نہیں تھا، تو یہ وہ ٹی وی پر یہ آ رہا تھا، یہ ناچ رہا تھا، تو اس کے گرد لڑکیاں ناچ رہی تھیں. تو میرے دل میں آیا کہ اس کو تو ہدایت مل ہی نہیں سکتی، یہ میرے دل میں آیا کہ اس کو تو ہدایت مل ہی نہیں سکتی. اور اللہ تعالیٰ نے اسی سال میرا اس کا ٹاکرا کروا دیا. بدگمانی تو حرام ہے، اور کسی مسلمان کو اس کے گناہ کی وجہ سے حقیر سمجھنا حرام ہے. پتہ نہیں کب توبہ کر سکتا، نہیں توبہ کرتا، پتہ نہیں کون سی بات اللہ پسند کر کے اس کی بخشش کر دے، تو میں پکڑا جاؤں کہ تو میرے بندے کو حقیر کیوں سمجھتا تھا. تو دوسرا مطالبہ ہے اللہ تعالیٰ کا گناہ چھوڑ. ہو جائے گا توبہ کرو، جب ہو توبہ کرو، توبہ کی کوئی حد نہیں ہے. اور سبحان اللہ کے نبی کا فرمان ہے اگر تم سارے نیک بن جاؤ، کوئی گناہ گار نہ ہو، تو اللہ تم سب کو موت دے کے جنت میں پہنچا دے اور ایک قوم پیدا کرے جو گناہ کرے گی، پھر اپنے گناہوں پہ بیٹھ کے آنسو بہائے گی کہ یا اللہ معافی دے، پھر اللہ ان کو خوش ہو کے معاف کرے گا. اللہ کو معاف کرنا اتنا پسند ہے. تو یہ دوسرا مطالبہ ہے، گناہ نہیں، ہو جائے معاف.
یا اللہ توبہ یا اللہ توبہ. تیسرا مطالبہ کیا ہے؟ ولا جدال، ولا جدال، جھگڑا نہیں کرنا، لڑائی نہیں کرنا. ساری زندگی کے لیے دست بردار ہونا سیکھو اور اللہ کے خزانوں میں جمع کرتے جاؤ، کرتے جاؤ، کرتے جاؤ. افرغ من کنزک عندی لا غرق ولا حرق ولا سرق. میرے بندے اپنا خزانہ میرے پاس جمع کرا دے، میرا بینک نہ ڈوبتا ہے، دنیا کے بینک تو ڈوب جاتا، میرا بینک نہ لٹتا ہے، دنیا کے بینکوں پہ تو ڈاکے پڑتے ہیں، میرا بینک نہ جلتا ہے، دنیا کے بینکوں میں تو آگ بھی لگ جاتی. کوفی کہو احوج ما تکون الیہ، جس دن تو سب سے زیادہ محتاج ہوگا میں تیرا سرمایہ کروڑوں گنا زیادہ کر کے تجھے واپس کر سکوں. جھگڑا نہیں کرنا، لڑائی نہیں کرنا، سہ جانا ہے، پی جانا ہے. یہ تین مطالبے ہیں اللہ کے. ایک خوشخبری ہے چپ رہ جانے والی کی، اپنا حق چھوڑ دینے والی کی. آپ نے مدینے والوں سے فرمایا میرے بعد تمہیں تمہارا حق نہیں ملے گا، تم کیا کرو؟ تو نے ایسے کہا یا رسول اللہ ہم تلوار اٹھائیں گے اور اپنا حق وصول کریں گے. تو آپ نے فرمایا میں تمہیں اس سے بہتر چیز بتاؤں. کہا جی کیا؟ کہ تم صبر کرنا اور حوض کوثر پہ آ کر مجھ سے ملاقات کر لینا، میں ساری کمیاں تمہیں اللہ سے پوری کروا کے دے دوں، سارے حق میں دلوا دوں. خوشخبری صرف مدینے والوں کے لیے نہیں ہے، ہر اس بندے بندی کے لیے ہے جو اللہ کی رضا کی خاطر جھگڑا چھوڑ دیتا ہے اور حق سے دستبردار ہو جاتا ہے. تو یہ ایک مطالبہ ہے احرام کے دوران، اور اس کو پیش کیا گیا ہے موت تک، کہ موت تک یہ زندگی اپناؤ. تو بھائی سارے ہم اس کی نیت کریں، نیت کرتے ہیں سارے بھائی. عرفات میں جو جا رہے ہیں اس کے پیچھے ایک مطالبہ ہے، کل جو عرفات کی حاضری ہے، جیسے شادی کا دن ہوتا ہے تو اس سے ایک دو دن پہلے وہ لائٹیں جلنا شروع ہو جاتی ہیں اور سارے گھر کو سجایا جاتا ہے. ایسی جب عرفات کا دن آتا ہے تو آسمانوں پہ بھی چراغاں ہو جاتے ہیں اور سارے فرشتے خوشیاں مناتے ہیں، اور شیطان کا سب سے زیادہ بھاری دن 9 تاریخ کا. تو 9 تاریخ کا ایک مطالبہ ہے. عرفہ پہچان کو کہتے ہیں، پہچان کیا، پہچان کیا ہے؟ آدم علیہ السلام کو اللہ نے آسمان سے اتار کے سری لنکا پہنچایا اور حوا کو شام میں پہنچایا. جیسے مردوں میں یوسف علیہ السلام سب سے حسین ہیں، عورتوں میں حوا اللہ نے سب سے حسین بنا، ان جیسا حسن دنیا میں کسی عورت کو نہیں ملا قیامت تک. 40 سال میاں بی بی چلتے رہے روتے رہے، چلتے رہے روتے رہے. 40 برس کے بعد چلتے چلتے جبل رحمت کے قریب، ایک طرف سے آدم علیہ السلام چل کے آ رہے تھے اور دوسری طرف سے اماں جان چل کے آ رہی تھیں، اور دونوں کا ٹاکرا اور آمنا سامنا عرفات میدان میں ہوا، پہچان کا میدان، عرفہ، عرفات، پہچاننے کا میدان. دونوں اماں ابا نے یہاں بیٹھ کر اللہ سے توبہ کی اور معافی مانگی اور دعا کی اور روئے اور کہا ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللہ نے ان کی توبہ کو قبول فرمایا. تو عرفات میں جانے کا سب سے بڑا مقصد ہے کہ ہم جتنے مرد عورت جا رہے ہیں ہم وہاں جا کے توبہ کریں. توبہ ایک ہے معافی مانگنا،
ایک ہے توبہ کرنا. معافی مانگنا تو یہ ہے کہ یا اللہ میرے پچھلے معاف کر, اور توبہ یہ ہے کہ یا اللہ آئندہ بھی کوئی نہیں کروں گا, آئندہ بھی کوئی نہیں کروں گا. ایک صاحب کہہ رہے تھے اسی جاویدہ ہیں, پچھلے معاف کرا کے آ جاویدہ پھر شروع ہو جاویدہ. تو یہ معافی مانگنے والا طبقہ تو بہت بڑا ہوتا ہے, توبہ کرنے والا کوئی کوئی ہوتا ہے. تو ہم نے توبہ کرنے جانا ہے اور اللہ کی بارگاہ میں بڑا اونچا عمل ہے توبہ. تو وسعت رحمت ایسی ہے کہ اللہ تعالیٰ یوں فرماتے ہیں, میرا بندہ اتنے گناہ کر کے آسمان کی چھت کو لگا دے پھر صرف ایک دفعہ کہہ دے یا اللہ معاف کر تو میں سارے معاف کروں گا. قارون کو جب زمین میں دھنسایا جا رہا تھا, سورہ قصص میں دو رکوع اس کے اللہ نے اتارے ہیں اس کی مذمت اور برائی میں, اور تو موسیٰ علیہ السلام کی منتیں کرنے لگا, مجھے معافی دے دو, مجھے معافی دے دو, مجھے معافی دے دو. اور موسیٰ علیہ السلام کہتے رہے زمین کو اور پکڑو اور پکڑو اور پکڑو. جب وہ سارا زمین میں دھنس گیا تو موسیٰ علیہ السلام نے ارشاد, تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, موسیٰ تیری منتیں کرتا رہا تو نے معاف نہ کیا, میری عزت کی قسم ایک دفعہ مجھ سے معافی مانگتا میں باہر نکال دیتا. لو استغاثنی لاغفر. قارون کے لیے اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر یہ مجھ سے معافی مانگتا تو میں معاف کر دیتا. تو ہمارا, ہم تو اللہ کے نبی کے امتی ہیں, ہمارے پیچھے تو اللہ کے نبی کی کروڑوں دعائیں ہیں اور آپ کا بہت بڑا آسرا ہے. تو بھائی سارے مردوں سے, عورتوں سے, بھائی بہنوں سے یہ گزارش ہے کہ ہم پکی توبہ کی نیت کر کے جائیں. بنی اسرائیل میں ایک نوجوان تھا, زندگی اس کی بڑی غلط تھی, تو اس کو شہر والوں نے شہر سے نکال دیا. شہر سے نکلنا ایک قسم کی موت ہوتی تھی اگر قطع تعلق ہو, کہ اسباب زندگی باہر تھے ہی نہیں. تو کچھ عرصہ تو وہ جیا, پھر جب اسباب زندگی ختم ہوئے تو بھوک نے ڈیرا ڈالا, فاقوں نے گرا دیا اور بیماری نے گھیرا, موت سر پہ آن کھڑی ہوئی. تو اس نے دائیں بائیں دیکھا کوئی میرا مددگار ہو, کوئی میرا بچانے والا ہو, لیکن سارا شہر ہی اس کے خلاف تھا. پھر اس نے ایسے آسمان کو دیکھا اور کہنے لگا, یا من لا تضره الذنوب ولا تنقصه المغفرہ, اے وہ ذات جسے معاف کرنے سے کوئی کمی نہیں آتی اور عذاب دینے سے وہ بڑا نہیں بن جاتا, مجھے سب نے چھوڑ دیا ہے, میں نے ساری زندگی تیری نافرمانی کی, میں تجھ سے معافی مانگتا ہوں, مجھے معاف فرما دے, میں نے تیرے بارے میں سنا ہے تو بڑا غفور الرحیم. موت کے وقت کی تو توبہ قبول ہی نہیں ہوتی, لیکن اللہ جو چاہے کر دے. جب وہ مرا تو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا, میرا ایک دوست جنگل میں مر گیا ہے, اس کے جنازے کا انتظام کرو, جو اس میں شرکت کرے گا اس کی بھی بخشش ہو جائے گی, جو اس کے کفن دفن میں شریک ہوگا اس کی بھی بخشش ہو جائے گی. تو لوگوں نے جب سنا تو انہوں نے دوڑ لگائی, آگے دیکھا تو وہی نوجوان آوارہ گھر. تو انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے عرض کی, اس کو تو ہم نے شہر بدر کیا تھا اس کی نافرمانی کی وجہ سے, یہ اتنا مقرب کیسے بن گیا کہ اس کے کفن دفن میں شریک ہوں تو بخشے جائیں. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, یہ ایسا ہی تھا جیسے یہ کہہ رہے ہیں, لیکن موت کے وقت جس درد سے اس نے مجھے پکارا, میری عزت کی قسم اگر اس وقت یہ پوری دنیا کی بخشش مانگتا تو میں اس کی توفیر ساری دنیا کو معاف کر دیتا, اس نے صرف اپنی بخشش مانگی, میں نے معاف کر دیا. تو بھائی سب سے گزارش ہے کہ حج کی بہت بڑی چیز ہے اور حج کا بہت سر فہرست مطالبہ ہے کہ ہم عرفہ میں توبہ کے لیے جا رہے ہیں. تو
سارا مجمع توبہ کی نیت کرے. توبہ کیا ہے؟ جو پچھلے گناہ کیے یا اللہ وہ معاف کر دے، جو آئندہ زندگی اس میں میں نہیں کروں گا، سب معاف ہو گیا. ہاں کسی کا حق دبایا ہوا ہے، وہ گناہ معاف ہو گیا، حق معاف نہیں ہوا، وہ واپس کرنا ہوگا. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ شہادت ہر گناہ دھو دیتی، لیکن اگر شہید بھی کسی کا حق مار کے مرا ہوگا تو اللہ اسے قیامت کے دن بولے شہید، شہید نبیوں کے بعد جن کے درجے ہیں شہید. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اس کا حق ادا کرو جو تو نے دبایا تھا. وہ کہے گا یا اللہ وہ تو لاہور میں تھا، کراچی میں تھا، پشاور میں تھا، پنڈی میں تھا، یہاں تو نہیں. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میں نے وہ منگوا لیا ہے، ادا کرو. کہ جی کدھر ہے؟ جاؤ فرشتوں سے اللہ کہے گا اس کو جہنم میں لے جاؤ. تو جہنم کے سات حصے ہیں، جہنم، حطمہ، لذا، سعیر، سقر، جحیم، حاویہ. حاویہ منافقین کے لیے ہے، وہ حق حاویہ میں پڑا ہوگا. شہید جہنم کے سارے حصوں سے گزرتا ہوا حاویہ میں آئے گا اور اسے اٹھا کر اوپر جائے گا. جب کنارے پر آئے گا تو اللہ دھکا دے گا اور پھر نیچے گرے گا. یہ شہید کے ساتھ معاملہ ہے. تو عام آدمی اگر کسی کا حق مار کے مر گیا تو وہ کدھر جائے گا؟